بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں ابو ذر غفاری، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل پنجند نیوز۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے چھوٹی سی گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک بھی کر دیں۔ بھارت کے گڑگاؤں میں مسلمانوں کو نماز جمعہ کے اجتماع سے روک دیا گیا ہے۔ ہندوؤں کا ایک گروپ نے ایک عوامی گراؤنڈ میں مذہبی تقریبات منعقد کرتے ہیں جہاں شہر کے مسلمان بھی عام طور پر نماز جمعہ ادا کرتے ہیں۔ ہندو گروپوں نے شہر کے ایک گراؤنڈ میں ایک مذہبی تقریب کے لیے بڑے بڑے خیمے لگا لیے ہیں جہاں مسلمان بھی ہر جمعہ کو نماز جمعہ ادا کرتے ہیں۔ 40 سالہ مشرا پر گزشتہ سال نئی دہلی میں مذہبی تشدد بھڑکانے کا الزام بھی ہے اور وہ بھی وہاں پر موجود تھے۔ ان کا تعلق وزیر اعظم نریندر مودی کی بھارتیہ جنتا پارٹی یعنی بی جے پی سے ہے۔ گروگرام پولیس نے منگل کو ایک بیان میں کہا کہ پہلے سے شناخت شدہ 8 مقامات پر نماز ادا کرنے کی اجازت منسوخ کر دی گئی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگر دیگر مقامات پر بھی رہائشیوں کی طرف سے اعتراض کیا گیا تو وہاں بھی نماز پڑھنے کی اجازت منسوخ کر دی جائے گی۔ پولیس کا یہ اقدام ہندو گروپوں اور مقامی باشندوں کی ایک ہفتہ طویل مہم کے بعد کیا گیا جو لاؤڈ سپیکروں پر مذہبی گانے بجا کر اور نفرت انگیز نعرے لگا کر ان مقامات پر نماز جمعہ میں خلل ڈال رہے تھے۔ وہاں ایک گروپ نے کہا کہ ہم لاٹھیوں کے لیے تیار ہیں، ہم جیل جانے کے لیے تیار ہیں، اگر ہم پر گولی چلائی گئی تو ہم نہیں بھاگیں گے لیکن یہ برداشت نہیں کریں گے۔ ان کا مطلب یہ تھا کہ وہ مسلمانوں کو نماز جمعہ میدان میں ادا نہیں کرنے دیں گے۔ ہندوستان میں اتنی مساجد نہیں ہیں جتنی وہاں آبادی ہے، مسلمان کھلے جگہوں پر نماز جمعہ پڑھنے کے لیے مجبور ہیں۔ بعض جگہیں ایسی بھی ہیں جہاں دور دور تک کوئی مسجد نہیں ہے۔ یہ اس بات کی واضح مثال ہے کہ یہ نام نہاد مظاہرین کس قدر بنیاد پرست ہو چکے ہیں، یہ ان کی مسلمانوں سے نفرت کی واضح مثال ہے۔ گڑگاؤں میں مساجد کی بہت محدود تعداد ہے، اس لیے مسلمانوں کا کہنا ہے کہ اس لیے ہمیں کھلے عام میدانوں میں یا کھلی جگہوں پر نماز ادا کرنی پڑتی ہے۔ وہاں ایک شہری نے کہا کہ شہر کی ہندو برادری کی اکثریت مسلمانوں کے ان مقامات پر نماز ادا کرنے کے خلاف نہیں ہے، یہ صرف مٹھی بھر لوگ ہیں جو فرقہ وارانہ انتشار پیدا کر رہے ہیں۔ رکن پارلیمنٹ اسد الدین اویسی نے کہا کہ گروگرام انتظامیہ کا بعض مقامات پر نماز جمعہ پر پابندی لگانے کا فیصلہ ہندوستانی آئین کے آرٹیکل 25 کی خلاف ورزی ہے جو ہندوستانی شہریوں کو مذہب کا دعویٰ کرنے، اس پر عمل کرنے اور اس کی تبلیغ کرنے کی آزادی کی ضمانت دیتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ کیسا ہے کہ اپنے مذہب پر عمل کرنا یا ہفتہ میں ایک بار 15 سے 20 منٹ کے لیے نماز جمعہ پڑھنا کسی کو تکلیف کیوں دے رہا ہے؟ اسی کے ساتھ ہی اگلی ویڈیو تک کے لیے ابو ذر غفاری کو اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔